हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन पर क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन बर वक्त हासिल करें। जी नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मंजूर चौधरी। इस वक्त हम मौजूद हैं लिबर्टी करशी पार्क में। आज एक ऐसी दिलचस्प कहानी लेके आए हैं जो नाजरीन के लिए बहुत ही इंटरेस्टेड साबित होगी। आज हम वो फेमस हस्ती से आपकी बात करवाएंगे जो इस माशरे का हिस्सा तो ज़रूर हैं, लेकिन इस माशरे में उनको जायज़ मकाम नहीं दिया जाता। आए जी, बैठ के बात करते हैं उनसे। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मंजूर चौधरी। आज हम उस हस्ती से बात करेंगे जो यूट्यूब की जानी मानी और बड़ी फेमस हस्ती है। हमारे साथ मौजूद है आज नाज़ुक परी। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, वालेकुम सलाम सर। नाज़ुक परी, आप अपना थोड़ा सा पहले तारुफ पेश कीजिए कि ऐसी क्या वजह बनी कि आप नाज़ुक परी बनने पर मजबूर हुए और नाज़ुक परी बनने के बाद आपको यूट्यूबर में आप बहुत फेमस हैं। थोड़ा सा अपना तारुफ बयान कीजिए। सर, फर्स्ट ऑफ ऑल आई grateful to Allah that I have become a popular figure in YouTube channels. This formation favored me in many spheres of life कि मुझे इस शक्ल के अपनी ज़िंदगी में कई जगहों पे फ़ायदे हुए तो मैं नाज़ुक परी बनी। दूसरी मेरी बैकग्राउंड ये सर कि मैं MBA किया, लॉ में कर ना सका अनफॉर्चुनेटली, तो आई सफ़र्ड फ्रॉम मैनी जॉब्स, यानी कई जॉब करके सब मैंने धक्के खाए। लेकिन जब से मैं ये नाज़ुक परी बने तो मेरा एक सर्वाइवल भी थोड़ा सा बेटर वे चल रहा है। तो मुझे इसके साथ बहुत से बेनिफिट्स, आई एम टेकिंग मैनी बेनिफिट्स ऑफ इट, दिस फॉर्मेशन, कि मुझे इसके बहुत से फ़ायदे हो रहे हैं कि ये यूट्यूब चैनल्स ने मुझे इसी शक्ल में मुझे इंट्रोड्यूस किया। वरना तो मैं कोई ब्यूरोक्रेट नहीं हूँ, ना पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हूँ कि वो मुझे कोई कवरेज देते हैं चैनल्स। तो सर सिंपली ये बैकग्राउंड है मुझे इसके। अच्छा नाज़ुक परी, आप थोड़ी सी अपनी, मैं आपकी बैक हिस्ट्री में जाना चाहूँगा ताकि हमारे नाज़रीन देख सकें। आप मुझे बताएंगे कि आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, आपके फादर क्या करते हैं, आप ज़रा थोड़ा सा मुझे बताएंगे। सर, माय फादर्स नेम वाज चौधरी हनीफ कैसर. He was a well-known eminent lawyer and he founded the कैसर Town. कैसर Town बनाया, and he was also well-known in political activities. He was the president of PPP at the time of Zulfikar Ali Bhutto. तो सर ये उनकी मतलब बैकग्राउंड थी कि वो अच्छे वकील थे, कैसर टाउन बनाया और PPP के बड़े एक्टिव वो कारकुन थे। तो आपके कितने और बहन भाई हैं? सर, एक मेरे सबसे बड़े भाई की डेथ हो गई, तो अब मुझे मिला के 3 हैं। जो सबसे बड़े हैं वो बैंक ऑफिसर हैं, फिर एक जो उससे छोटे हैं जिनके साथ मैं कभी रेजिडेंस शेयर करता था, उनके साथ रहता था, तो वो एक वेल नोन टीचर है, वो इज़ लिविंग एट। अच्छा नाज़ुक परी, आप मुझे बताएंगे कि आप ख्वाजा शराब ही नहीं, लेकिन ये रूप, ये गेटअप बनाने में क्या रीज़न थी? ऐसा कौन सा हादसा आपके साथ पेश आया कि आप नाज़ुक परी बनने पर मजबूर हो गई? सर, इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन एंड मटेरियल क्वेश्चन। सर की बात है कि रीज़न दैट आई टोल्ड यू दैट दिस गेटअप फॉर्मेशन फेवर मी इन वेरी मैनी स्फेयर्स ऑफ लाइफ, कि मुझे कई जगहों पे इस चीज़ के बेनिफिट मिलते हैं कि जैसे मैं मेट्रो में ही सफ़र करता हूँ तो मुझे जल्दी रास्ता मिल जाता है, मुझे आम पब्लिक की तरह धक्के नहीं खाने पड़ते, और एक शोहरत हुई कि मतलब मुझे कोई टीज़र भी मिलते हैं तो मैं उनको इस तरह से हैंडल करता हूँ, और फाइटर तो वैसे ही मशहूर हो जाते हैं। तो मुझे कुछ इस पर प्रॉब्लम्स भी होती, जैसे मैं आपको आपके चैनल के थ्रू एक मैसेज भी देना चाहता हूँ लिबर्टी पुलिस स्टेशन को, कैसे कि ये मिसबिहेव करते हैं, ये ऐसी हरकतों से बाज आ जाएं, ये अपनी ड्यूटी पे तवज्जो दें, फजूल हरकतों में अपने आप को इन्वॉल्व ना करें, कि ये ट्रांसजेंडर्स को ना इरिटेट किया करें, स्ट्रीट क्राइम पे इनको फोकस करना चाहिए। आप अपने आप को ख्वाजा शराब में शामिल करते हैं, आम नॉर्मल इंसानों में शामिल करते हैं, जैसे आम मर्द हैं? आप मुझे ये थोड़ा सा बताएंगे कि सर, और अगर ख्वाजा शराब समझते हैं तो आपने सरकारी तौर पे
جو آپ اپنا شناختی کارڈ دکھائیں گے وہاں پہ کیا درج ہے؟ I conceive myself as a mixture of person, a male, female and a transgender. کہ مطلب نہ میں صحیح طرح پیور میل ہوں، نہ ٹرانسجینڈر ہوں اور فیمیل بھی نہیں ہوں. تو سب میں جو میری ایک فیم کا جو ایک فیکٹر ہے نا وہ یہی ہے کہ میں لوگوں کو کچھ بھی ہے سچ وہ اپنے آپ کو ڈپکٹ نہیں کر رہا. تو یہی میری ایک مین کاز آف فیم ہے کہ جی میں لوگوں کو اس طرح سے کنفیوز مجھے لے کر ہوتے ہیں. تو میں نے اب ناظرہ میں رجسٹر تو نہیں کرایا، مجھے اس پہ پرابلم بھی ہے. میں نے اپنا ڈپلیکیٹ وہ آئی ڈی کارڈ بھی اب کروانا ہے نیو، تو اس کے لیے بھی مجھے پرابلم ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اپنا گیٹ اپ چینج کر کے ہمارے پاس اپنی فوٹوگراف کرانے آئے. اچھا آپ مجھے بتائیں گے کہ آپ نے تعلیم حاصل کی، اگر کی کس اسکول کالج یا یونیورسٹی لیول پہ آپ گئے، اس کے متعلق آپ مجھے کیا بتائیں گے ذرا تھوڑا سا؟ شور سر. کہ سر میں نے دیکھے گریجویشن کی سائنس کالج وحدت روڈ سے، پھر میں کمپیوٹر ڈپلوما بھی کیا 1994 میں، پھر میں نے لاء میں ایڈمیشن لیا 1995 میں. بٹ انفارچونیٹلی آئی گاٹ سپلی اینڈ ڈونٹ کلیئر دا سپلی. تو میرے بیچ کے ہی مطلب یہ مطلب یہ پی ٹی آئی گورنمنٹ میں تھے فواد چودھری. اب اس وقت 2 سپریم کورٹ کے جسٹس میرے وہ ٹیچر تھے، اعجاز الحسن، منصور علی شاہ صاحب. اگر میں ایسا لاء کر لیتا تو پھر ایک اپنی لائن پہ ایک فکس ہوتا. اور میری یہ فیملی پروفیشن بھی تھا کہ میرے والد صاحب بھی وکیل تھے، میرے ایک مرحوم ماموں بھی وکیل ہے، میری ایک بہن نے بھی لاء کیا، میری اسٹیپ مدر بھی ایک ویل نون ایڈوکیٹ ہے شائستہ کیسے. تو مجھے تو بہت بینیفٹ ہوتے ہیں اگر میں اس فیلڈ میں انٹر ہو جاتا. لیکن انفارچونیٹلی میں ایسا نہیں ہوا. میں نے بہت سی جابس کر کے سر دھکے کھائے، کہیں میں سیٹل نہیں ہو سکا. تو اب کچھ عرصے سے جب سے میں ٹرانسجینڈر فارم میں اپنے آپ کنورٹ کیا تو آئی ایم ٹیکنگ سم بینیفٹ، کہ میں کچھ اس کے بینیفٹ ہی لے رہا ہوں کہ مجھے فیم مل گیا ہے. جیسے آپ نے بتایا کہ فواد چودھری جیسے منجے ہوئے وکلا اور پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، وہ ترجمان ہیں پی ٹی آئی کے، آپ کے استادوں میں بعض جسٹس ہیں، جج صاحبان ہیں. تو ایسی کیا وجہ پیش آئی کہ آپ بجائے وکلا بننے کے یا کوئی اچھی جاب کرنے سے آپ نازک پری بن گئے؟ اس کی میں کیا راز ہے؟ سر راز تو یہی کہ دیکھیں سمپلی جب میں لاء مطلب پارٹ 1 کوالیفائی نہ کر سکا. اگر میں جیسے آپ بتایا کہ اگر میں وکیل بن جاتا تو پھر میری لائف اور کچھ سمتھنگ ڈفرینٹ، تو پھر مطلب میری ایک اسٹیبل لائف ہوتی، میری ایک نارمل آدمی کی طرح ایک لائف ہونی تھی. لیکن جب لاء سے میں ڈیویٹ ہوا تو وہاں سے ساری خرابیاں شروع ہوئی کہ میں ایم بی اے کا مجھے وہ بینیفٹ نہیں ملا جو لوگوں کو ویسے ملتا بھی ہے. تو اٹ واز مائی مس فارچون کہ میں دھکے ہی کھاتا رہا، کہیں جاب کر کے کہیں اسٹیبل نہ ہو سکا. تو لیکن اگر میں یہ بھی نہ ہوتا تو ایک بالکل ایک لوزر اور ایک ان نون پرسنالٹی، ایک irrelevant فار دا سوسائٹی. نو بڈی ول بادر ٹو کمیونیکیٹ ود می. مجھے کوئی بلانا نہ پسند کرتا کہ اس کو مجھے اس سے کیا بینیفٹ ہوتا، کہ میں کوئی بزنس مین نہیں، کوئی سروس مین نہیں. تو لوگوں نے تو مجھے اوائڈ کرا تھا. لیکن اب میری پھر ایک ویلیو ہے، آئی ایم بیکم ریلیونٹ فار دا پیپل، کہ مجھے لوگ اب بلاتے ہیں کسی نہ چاہے کسی ہنسی مذاق کے پرپز سے ہی بلاتے ہیں. تو میری اب ایک ویلیو ہے کہ میڈیا میں میری کوریج ہوتی ہے. اٹس اے بلیس آف فارمیشن آف نازک پری دیٹ آئی ایم سٹنگ دا dignified person like you. I'm conducting the honorable channel of Pak Urdu News. آپ کی جو فیملی ہے ویل اسٹیبلش ہے، تو کیا انہوں نے آپ کو سپورٹ نہیں کیا؟ اور دوسرا یہ کہ جب آپ نازک پری بنی ان کے اسٹیٹس پہ کوئی حرف آیا یا انہوں نے منع کیا ہو آپ کو؟ Sir, unfortunately, my family did not properly supported me like this, کہ میں اپنے کہیں پہ کچھ کر لیتا اس طرح سے اپنے آئی اسٹینڈ مائی آن فوٹنگ، کہ میں کچھ اپنے جگہ کچھ کر کے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہے. مجھے کوئی فیملی کی طرف سے ایسی سپورٹ نہیں ملی. جی ناظرین، آپ نے دیکھا نازک پری ہمارے ساتھ ہے. یہ نازک پری بننے میں جہاں تک میں نے ان سے بات کی، یہ بھی ایک عام نارمل انسان ہے، خواجہ سرا نہیں. لیکن اس معاشرے نے
ان کو خواجہ سرا بننے پہ مجبور کر دیا. اگر ان کو بھی اچھا روزگار مل جاتا تو آج یہ ایک باعزت طریقے سے اپنی زندگی گزار رہے ہوتے. ان کی فیملی کی سپورٹ ان کے ساتھ نہیں تھی، معاشرے نے بھی کوئی اچھا برتاؤ نہیں کیا اور مجبوراً یہ نازک پری بننے پہ مجبور ہو گئی. حکومت وقت سے میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ خدا را پڑھے لکھے نوجوانوں کو روزگار دو، ان کے چولہے جلے، ان کا فیوچر ڈیولپ ہو. ورنہ اگر آپ روزگار نہیں دیں گے، اپنی کرسی کی چھینا تانی میں لگے رہیں گے تو یہ ایسے نازک پریاں روز بنتی رہیں گی. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. دیکھتے رہیں پاک اردو نیوز. ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بر وقت حاصل کریں.